د چترال پر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کی د سوزیدلی مریضانو علاج د پارا یو غیر ملکی خیراتی اداری پکرونو روپے برن سنٹر جوړ کړی دی. ولی د بد مرغا دی یونٹ کی د سوزیدلی مریضانو علاج نه کیږي او په خبر ته ریفر کوي. دا برن ٹراما ریکنسٹرکٹیو اینڈ پلاسٹک سرجری یونٹ په ستمبر کال 2018 کې پرانستې شو او سخ کال په اپریل کې ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال ته حواله شو. دی یونٹ کی مریضان ولی نه داخليږي دلی تفصیل دا اسپتال ایم ایس ڈاکٹر اکبر شاہ صدا سے بیان کو. اللہ ہمارے زموں گا بن سینٹر چے یو قسم اسٹیٹ آف دا آرٹ بن سینٹر منگا جوڑ کرے دے او دا تقریباً اپریل میاشت کی دا ٹی اے اپریل میاشت کی دا ڈی ایچ کیو تا حوالہ شوے دے او دے کی حص شے کمی نشتہ تمام بلڈنگ سامان اکوپمنٹس ہر سے منگ سرا برابر دی لیکن منگ سرا اسٹاف نشتہ دے اسٹاف دے پر منگا ایس این ای لے گلے دے اور ایس این ای چی دے ان شاء اللہ دے دے کال کی بہ منظور شی اور کخیری بیا چی کل ایس این ای منظور شی اسٹاف راشی منگتا منگ بدا فنکشنلائز کو زمونگ اسٹاف چی دے ڈیر خا زبردست اسٹاف دے اور سرجن منگ سرشتہ دے اور آگے بنس چی دے زیادہ تر ٹریٹمنٹ چی دے سرجن ور کہی گا نا آگا منگ سر ڈیر خا کوالیفائڈ سرجنان دی دعا آگے ماشاء اللہ دا ایون چی کم سانحہ اوشو آگے کی لگا آگے دس ہی کارو کو چی سنگا چی یو اسٹیٹ آف دا آرٹ بنس سینٹر کی چی کم مریضان و علاج کی دقس علاج منگا آگے شپے ٹائم کی راغل و شپے ورتا اتک کسانو ٹولو تا آگا اسٹینڈرڈ علاج ملاؤشو ہو منگا پیخور تر ریفر دے دے پارا او کو چی اگا برنز کمپلیکیشنز دی آگا کمپلیکیشنز کی ڈیر امپورٹنٹ کمپلیکیشن چی دے آگا رینل فیلیور دے او آگے دے پارا منگا لگا نیفرالوجسٹ کمے وجہ نا منگا آگا پیخور تر ریفر کو. جنرل سرجن ڈاکٹر اجاز وائی چی دے یونٹ کی دونے وی پوسٹونا خالی دی. جی دے ٹولو نغٹ وجہ دے سٹاف کمی دا ادروائز منگ سر ڈیر خف فیسلٹیز دی دا برنز او دا پلاسٹک ریکنسٹرکٹیو سرجری لحاظ سرا اکوپمنٹس تھا فیسلٹیز تھا یو خمنگ سر دل تھا پلاسٹک سرجن کم ہے دے آغین علاوہ نور چکم سٹاف پکار وی برن پیشنٹس کیئر دا پارا ڈیر زیاد سٹاف پکار وی زکا دا ڈیر زیاد سٹریسفل ڈیوٹی دا برن پیشنٹس قتل او دا آغی بیا پوسٹ آپ کیئر کول نو مین وجہ چې دا هغه د سٹاف کمی ده. ادروائز چې څومره موږ ته برنس پیشنٹ راضی کله کله څنګه چې داسې واقع وشوه نو موږ خپل پاسبل حد ته څومره چې موږ نه کوشش کیږي انٹرنیشنل سٹینڈرڈ هغې مطابق د هغې ٹریٹمنٹ کوشش خپل کو خو پورا پورا کې مین ریفرل ریزن چې دی څنګه چې ایم ایس صاحب تاسو ته وي چې هغې کې یو خو ډېر زیات فلوئڈ لاس کیږي د جسم نه کم فلوئڈس سی اگر ڈیر زیادہ لاس کی گئی اگر ریپلیس کول ضروری ہے اگر منگ ریپلیس کو داغی یورین آؤٹ پٹ ہر سٹھی کو ہو مسئلہ دی کہ دار عزیز بیا اسپیشلسٹ ڈاکٹرانس پکاروی دا یو ملٹی ڈسپلینری اپروچ دے دا پارا پکاروی آگے مطلب دا دے چس اسپیشلائزڈ نیفرولوجسٹ پلاسٹک سرجن جنرل سرجن دا ٹول خلق دے کے پکاروی نیوٹریشنسٹ پکاروی آئی سی یو سیٹ اپ پکاروی نو منگ سرا اصل کہ دا اسٹاف کمی اسپیشلائزڈ اسٹاف کمی اور دا آئی سی یو سیٹ اپ دا نشتہ پدیو جمنگ دا مریضان ریفر کو چی دی فردر کیئر ہلتا پخت طریقہ سر اوشی نور چی امیڈیٹ کم ارجنٹ پاسبل کم ٹریٹمنٹ وی بیسٹ پاسبل ٹریٹمنٹ اگر منگ آگی تو ورکو ونس اسٹیبلائزڈ دین وی ریفر دیم ٹو دا ٹرشری کیئر سینٹرز فیسلٹیز تھا. دا اکتوبر پڑومبے نیٹا آیون کلی کی دا گیس سلنڈر دھماکے نہ اور لگے دلے ہو او تک آسان پکی سوچ دلی ہو خود کا زخمیاں نے برن سینٹر پہ خبر تاری فرق لل تروس پورے دوی کی دری معشومان پہ حق رسی دلی دی او پینزہ کسان اس خوم اسپتال کی داخل لی چی دا بے وسے پہ وجہ دا خلق کو امداد تا سترگی پلار دی. گل احمد فاروقی ملکن ٹی وی چترال. گورنمنٹ پولی ٹیکنیک انسٹیٹیوٹ مانسہرا میں طلبہ میں آگ بجھانے کے لیے تربیتی سیشن کا انعقاد ہوا جس کا مقصد یہ تھا کہ اس طرح کی نگہانی آفت سے نمٹنے کے لیے طلبہ میں شعور پیدا کیا جائے اور ان کو آگ بجھانے کی عملی تربیت بھی دی جائے. اس موقع پر طلبہ کے ساتھ ساتھ کالج کا سٹاف بھی موجود تھا جنہوں نے اس سیشن کو طلبہ کے لیے نہایت مفید قرار دیا. اس سلسلے میں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ الیکٹریکل انجینئر ساجد علی طلبہ کو بریفنگ دیتے ہوئے فائر فائٹنگ کے حوالے سے ان کے اندر ایک اویئرنیس پیدا کرنا مقصد تھا. انسانی جان بڑی قیمتی ہے اور یہاں پہ چونکہ ہم فنی تعلیم و تربیت کرتے ہیں بچوں کی تو دوران کام
آگ لگنے کا یا اس قسم کا اندیشہ ہوتا ہے، تو اس لیے ضروری تھا کہ بچوں کو اس کے حوالے سے شعور بھی دیا جائے، اویئرنیس بھی دی جائے. تو آج کا جو سیشن ہم نے رکھا تھا وہ بچوں میں یہ آگ بجھانے کے لیے جو فوری اقدامات انہوں نے کرنے ہیں وہ اویئرنیس پیدا کرنی تھی. اس کے بعد عملاً بھی ہم نے ان کو آگ بجھانے کا طریقہ کر کے دکھایا ہے. تو مقصد یہ تھا کہ اس طرح کی ناگہانی آفت سے ہمارے بچے جو ہے وہ نمٹنے کے قابل ہو سکیں. کیمرامین ساتھی ٹیم کے ساتھ سائم وئی، تحصیل رپورٹر ملاکنڈ نیوز، مانسہرہ.